हेलो अस्सलाम हेलो। वालेकुम, कौन है सर? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। कौन? भाई आपका फ़ोन आया था तो मैं उस समय रास्ते में था। मैं अप्पू खान बोल रहा हूँ यूपी इलाहाबाद से। अप्पू आप खान कौन बोल रहे हैं? देवबंदी, अप्पू खान वहाबी। देवबंदी वहाबी कौन हो भाई? हम अहले सुन्नत वल जमात से ताल्लुक रखते हैं। मेरा नाम है मोहम्मद दानिश कमर रज़वी मोहम्मद दानिश बरेलवी। बरेलवी। हाँ, जो समझना समझ लो। हमें क्या समझो भाई, जो आप कहोगे उतने तो समझेंगे। हम क्या कहेंगे अप्पू खान साहब, अभी आपके आदमी को लपेट रहा था तो आपका नंबर ग्रुप में मिला तो कहा गया कि जिसको बात करना है बात कर लो। हमने कहा मेरा फ्री है, 24 घंटा बात करेंगे। अच्छा, मतलब फ्री है तो 24 घंटा बात करेंगे? आप लोग जैसे आदमी को लपेटना ही तो मेरा मकसद है ना। हैं? आप जैसे गुस्ताखे रसूल को ग्रुप से निकालना ही मेरा मकसद है। अच्छा अच्छा। इस्लाम को बचाना ही तो मेरा मकसद है। जी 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 भाई, बिल्कुल सही। वैसे में बहुत अच्छा आपने मकसद है आपका। वैसे में आपने सलाम किया अप्पू खान साहब को, सॉरी मैं उस सलाम का जवाब नहीं दे सकता क्योंकि मैं काफिर और मुशरिकों को सलाम का जवाब नहीं देता। हाँ ओके भाई। और क्या बताऊं। अरे असल में बात ये थी कि हमको आपसे मुनाज़रा करना था। अच्छा अच्छा। अभी आपके मौलाना के आपके हम सफरी से कल से बात चल रही थी, दानिश रज़वी जवाब दो। जब मैंने जवाब दिया तो फट से लथड़ा गया, हट भी गया फोन। अब मेरा उठाने के लायक नहीं रहा वो। अच्छा अच्छा अच्छा, सही बात है। और कुछ दिन पहले आपके हम सफर अबू अहद कासमी उससे बात चल रही थी, उससे मुनाजरा हुआ था। तो मुनाजरा होने के बाद जब उसे चुप करवा दिया तो फिर आपका नंबर आया। भाई ये जो अबू अहद कासमी है भाई, ये कौन है? मैं तो इनको जानता नहीं हूँ। आप क्या है, देवबंदी है, बरेलवी, आप क्या है? अहले क्या सुन्नत है? वल जमात। अहले सुन्नत वल जमात तो बहुत कोई है। शिया भी तो अपने आप को नहीं, ये अपने आप को अहले सुन्नत जमात कहते हैं, जिससे मैं ताल्लुक रखता हूँ। देवबंदी अपने आप को कहते हैं, अहले हदीस अपने आप को कहते हैं। तो आप किस असली अहले सुन्नत वल जमात है हम। असली अहले सुन्नत वल जमात क्या है? हाँ, शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहीमुल्लाह लिखते हैं, ठीक है, बुनियतुत तालिबीन में, कि अहले सुन्नत वल जमात का नाम अहले हदीस है। तो हम अहले सुन्नत वल जमात असाबुल हदीस है। अब दूसरी चीज, अब आपने कहा कि हम जवाब सलाम का देते नहीं है, तो मेरे को मालूम है मेरे भाई, अल्लाह के नबी ने पहले कहा था कि जो लोग होते हैं भाई यहूदी टाइप के लोग, उनको सलाम और आमीन से उनको चिढ़ है। तो मेरे को मालूम है। यहूदी बना दिए, बिल्कुल यहूदी हो मेरे भाई। जब तुमने हमको काफिर बना दिया तो तुम तो यहूदी ऑटोमेटिक साबित हो गए, क्योंकि यहूदी को सलाम से बहुत चिढ़ है, आमीन से बहुत चिढ़ है। अब सुनो मेरी बात, मैंने तुम्हारी पूरी बात एकदम आराम से सुनी ना? नहीं, मेरी एक बात और, उसको भी सुन लो। मैंने पूरी बात सुनी ना? सुनो अब सुन लो मेरे लाल भाई, जैसे मैंने सुनी है जी जी हाँ करके, वैसे थोड़ा तुम भी सुन लो। ठीक है, कहो। हाँ तो भाई आपका नाम है दानिश, ठीक है। आपने मेरे को फोन किया, आपको मेरे से मुनाजरा करना है, ठीक है। और आप कह रहे हैं कि मैंने उसको भगा दिया, उसको भगा दिया। आप हमको अपना बैकग्राउंड आप ना बताइए, ठीक है। आप खाली एक काम कीजिए, चप्पल जूता अपने आसपास ही रखिए, क्योंकि अभी आप भाई चप्पल जूता पहन के फोन काट के फटाक से भाग जाएंगे, ठीक है। ये मेरा अल्हम्दुलिल्लाह भाई, ये मेरा चैलेंज है। कोई भी बरेलवी हनफी मुकल्लिद वो आधा घंटा नहीं भाई वो टिक पाएगा, आधा घंटा। आप 24 घंटे की बात कर रहे हैं ना कि फिर ये 24 घंटा बात करेंगे, आधा घंटा बात करके हमको दिखा दो एक टॉपिक के ऊपर। मेरी बात सुनोगे? टॉपिक बताओ तुम अपना बस। अभी हम बताएंगे, तुम मेरी बात सुनो एक बात, फिर टॉपिक बता रहा हूँ। अहले तशा को जानते हो ना? हाँ बताओ। अहले तशा शिया तो वो लोग तो खुले हुए हैं। पहले तशा नहीं होता है भाई, पहले ठीक से बोलना सीख जाओ। मैं ठीक से बोलना सीख चुका हूँ, अहले तशा होता है। तशा नहीं होता है, जाके अपने किसी आलिम से पहले सीख लो क्या बोला जाता है। तो अब आगे बोलो। तुम हमको शिर्क बिद्दत, ये तुम लोग कहते हैं ना, शिरिक बिद्दत बिद्दत। हाँ, शिर्क और बिदत बिदत बिदत, ठीक है। ये बरेलवी लोग जो होते हैं ये कदम कदम पे शिर्क करते हैं, कदम कदम पे बिदत करते हैं। जब इनको रोकते हैं तो ये दूसरों को मतलब भाई वो वहाबी बोल के उसके ऊपर भाई काफिर का फतवा ठोक देते हैं। तो खाली इनकी इतनी औकात है कि जो भी कुरान हदीस की बात करेगा वहाबी बोल के फतवा ठोक दो उसके ऊपर। मुनाजरा का तुम मालूम है ना? अरे तुम्हें मेरे भाई, तुम जिस भी उसूल से तुमको मुनाजरा करना है वाले उसूल से कर लो। और बताओ, तुम्हारे लिए छूट है, चलो।
मेरे लिए आज तुम्हारा इंशाल्लाह मुनाजरे का जो शौक है ना, अगर मैंने उसको ना उतार दिया जिंदगी में, आज के बाद तुम किसी को फोन नहीं करोगे मुनाजरा करने के लिए। ओ अब्बू खान साहब, भाई असल में बात ये है ना, अंडे में से बाहर निकले हुए बच्चे भी जब भाई अपने आप को भाई वो बहुत बड़ा लामा समझने लगते हैं ना, तो उनकी बहुत कायदे से भाई पिटाई हो जाती है। तो आप अभी अंडे से नए नए बाहर निकले हुए हैं, आपको मेरे बारे में कुछ मालूम है नहीं, और आपने गलत आदमी को फोन कर दिया। असल में फारूक खान रिजवी साहब से मैंने बहुत सुना आपके बारे में। फारूक खान रिजवी को आप अभी साइड में हटाइए, उनका लैपटॉप अगर ऑफ हो जाएगा तो उनकी बात करने की औकात नहीं है, ठीक है? वो लैपटॉप बाबा हैं, आप उनको साइड में हटाइए। आपको किस टॉपिक पे बात करना है मेरे भाई? फालतू टाइम वेस्ट इधर मत कीजिए। शिरक बिद्दत है, शिरक बिद्दत। अच्छा पहले आप भाई ठीक से बोलना सीख जाइए, ठीक है? बिद्दत नहीं होता, बिदात होता है। हम बिद्दत बोलते हैं इसको, क्योंकि हाँ, तो आपके बोलने से कुछ हो जाएगा। कल को आप भाई सेब को केला बोल दोगे तो उसको केला मान लेंगे। आप कौन हो? हुज्जत हो, कुरान हो, हदीस हो, साहबा हो, कौन हो आप? हाँ बोलिए ना। हाँ तो भाई शिर्क पे आपको क्या एतराज है? हमको यह एतराज है जो आप कहते हैं कि शिरक बिद्दत, तो कहाँ लिखा हुआ है कुरान में कि शिरक है लिखा हुआ, बिद्दत लिखा हुआ है? हम अहले सुन्नत वल जमात जो शिरक और जो अहले सुन्नत वल जमात, पहली चीज तो भाई ये बरेलवी, देवबंदी, कादियानियों का अहले सुन्नत वल जमात से दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है। आप हमें अपने आलिमों से साबित कर दीजिए कि जो बरेलवी, सुन्नी, लहाबी हैं ये अहले सुन्नत वल जमात है। भाई बरेलवी, टुन्नी, लहाबी ये अहले सुन्नत वल जमात हैं, साबित कीजिए, दलील दीजिए। पहले आप मेरा शिरक बिद्दत का जवाब तो दो। तो आप अपने आप को अहले सुन्नत वल जमात भाई कहना छोड़ दीजिए, ठीक है? हम नहीं छोड़ेंगे, पहले तुम शिरक बिद्दत का जवाब दो, फिर अहले सुन्नत वल जमात का जवाब देंगे। अहले सुन्नत वल जमात मेरे भाई जब आप हो ही नहीं तो जबरदस्ती का अपने आप को कह रहे हो। अहले सुन्नत वल जमात में कोई भी भाई तकलीफ नहीं करता है। अहले सुन्नत वल जमात में कोई भी मतलब भाई वो अल्लाह के अलावा किसी और से मदद भाई नहीं मांगता है। आप लोग अहले बिदअत वल जमात हो। ठीक है चलो बिद्दत की बात है, चलो मान लिया ना, बहुत अच्छी बात है। तुम बताओ ना हम बिद्दत क्या करते हैं? एक बिदअत हो तो कहा जाए ना मेरे भाई, सर के बाल से लेके पैर के नाखून तक भाई टोटल तुम भाई वो बिदात में डूबे हो। तीजा, 40वां, छठी, चिल्ला, कुंडे, बरसी, 11वीं, 12वीं, 13वीं, 14वीं, ईद मिलादुन्नबी, नबी का बर्थडे और पता नहीं क्या क्या, माज़अल्लाह ऐसी कोई फील्ड नहीं बची है जहाँ पे तुमने बिदात ना इजाद की हो। अभी बताओ कुरान में साबित है, हदीस में साबित है शिर्क बिद्दत? अरे मेरे भाई अल्लाह के नबी ने अपनी जिंदगी में 13 साल तक लोगों को सिर्फ तौहीद की दावत दी और शिर्क से रोका। और आप कह रहे हो शिर्क के बारे में कहाँ कुरान में? अल्लाह ताला कुरान में कहता है कि मैं चाहूँ तो सब कुछ माफ कर सकता हूँ लेकिन शिर्क कभी नहीं माफ करूंगा। और जो लोग शिर्क करते हैं, मुशरिक हैं, उनके ऊपर जन्नत अल्लाह ने हराम कर दी है। किस तरीके का शिर्क अल्लाह ताला ने कुरान में लिखा है? किस तरीके का शिर्क? अरे शिर्क है मेरे भाई। शिर्क का माना क्या है? आप क्या समझ रहे हो शिर्क से? हम शिर्क का माना ये समझते हैं, शिर्क वो होता है जो काफिरों मुशरिकों के साथ उठना बैठना, जो उनके पूरे जैसे हिंदू का धर्म है उसको माने, वो शिर्क होता है। जो हाँ मतलब काफिरों के साथ उठना बैठना ये शिर्क हो गया, ये शिर्क है। ये भाई ये कौन से जाहिल ने तारीफ आपको बताइए? हम जाहिल भाई किस जाहिल ने आपको बताया काफिरों के साथ उठना बैठना शिर्क है? आप ये बताओ, हदीस पढ़ते हो ना? अल्लाह के नबी मेरे भाई काफिरों के साथ भाई वो बातचीत करते थे, उठते थे, बैठते थे, तो क्या माशाअल्लाह अल्लाह के नबी ने शिर्क कर दिया? नहीं, वो अल्लाह के नबी हैं। हाँ मतलब अच्छा, अल्लाह के नबी को मतलब शिर्क माफ है और आपको माफ नहीं है? अल्लाह के नबी जो चाहे वो करे। अल्लाह के नबी तो काफिरों के जनाजे को देख के अदब से खड़े भी तो हुए थे। नहीं तो क्या मतलब अल्लाह के नबी काफिरों को जनाजे को देख के अदब से खड़े हो गए थे, तो क्या हम क्या मतलब मारपीट करने लगेंगे? नहीं, किस लिए खड़े हुए थे कि उसको सिखाने के लिए क्या होगी। अरे तो सिखाने के लिए तो आपने सीखा क्यों नहीं? आपने सीखा क्यों नहीं? जब अल्लाह के नबी सिखाने के लिए खड़े हुए तो आपको भी तो खड़े होना है ना, तो आपने क्यों नहीं सीखा अल्लाह के नबी की तालीम? शर्म करो मेरे भाई, डूब मरो कहीं जाके चुल्लू पर पानी लेके अल्लाह के नबी के आशिक बनने का दावा करते हो, अपने आप को अहले सुन्नत वल जमात से बताते हो, मुनाजरा करने के लिए फोन करते हो, तुम्हें आता जाता कुछ नहीं है, कौड़ी का इल्म नहीं है, करोड़ों की बातें करने लगते हो, क्या तुम्हारा है मेरे भाई? सहाबा की किताब, सहाबा की बुराइयां तुम्हारी किताब में,
सहाबा के खिलाफ सहाबिया मेरे भाई सहाबा के बारे में तो तुम्हारी हनफी फिका में ऐसी सी बातें उतरी हुई हैं कि अगर कोई सहाबा को गाली दे दे तो वो काफिर नहीं है। तो माज़अल्लाह तुम्हारे वहाँ सहाबा को गाली देने वाला काफिर नहीं मानते हो तुम लोग। कितने सहाबा को गैर फकी मानते हो कि हाँ ये गैर फकी हैं, ये गैर फकी हैं, ये गैर फकी हैं। तौबा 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 माज़अल्लाह। तो अभी तुम्हारी किताबें खोलने पे आ जाएंगे ना, अभी तुम भाग जाओगे फोन काट के। इसीलिए मैंने तुमसे कहा था भाई चप्पल जूते अपने साथ ही रखो पहन के, अभी भागने में आसानी होगी। जरूरत नहीं है तुमको, भागने में आसानी होगी। जिल नंबर बताओ। क्या जिल नंबर बताएं? जो तुम कह रहे हो कि सहाबा की शान में बुराइयां, हमारी हदीस किताबें में कोई भी एक किताब का नाम और उसको, अरे हिदाया में, दुर्रे मुख्तार में मेरे भाई एकदम सैकड़ों हवाले हैं कि कई सहाबी थे जो गैर फकी थे। और आपकी मेरे भाई हनफी फिका में उतरा हुआ है कि अगर कोई सहाबा को गाली भी दे दे तो वो काफिर नहीं है। आपने हनफी फिका के नाम भी नहीं सुने होंगे। अब मैं आपको बता देता हूँ, हनफी फिका की जो किताबें हैं भाई, वो हिदाया है, दुर्रे मुख्तार है, और वो फतावा आलमगीरी है, और भाई वो ततर खानिया है, खुदूरी है। इनको बिना पढ़े कोई आलिम नहीं बनता है। आप समझ रहे हैं? आपके हनफी मसलक में अगर कोई हनफी फिका की इन किताबों को ना पढ़े तो वो आलिम नहीं बनता है। और आप पूछ रहे हैं कि ये कहाँ लिखा है, कहाँ लिखा है। तो जब पढ़ा ही नहीं है तो आपको बता के फायदा क्या? हम पढ़े तो हम देखते ही पूछे किस जगह लिखा, तुमको तो बताना। आप नहीं देख पाएंगे मेरे भाई, आप लोग के लिए हुज्जत है इमाम का कौल। आप समझ रहे हैं? आपके हनफी आलिम ने पहले कह दिया है कि भाई जो हनफी मुकल्लिद हैं वो जाहिल होते हैं, और जाहिल कुरान हदीस को समझ नहीं सकता, इसलिए वो हमारे फतवों पे अमल करेगा। तो आप जब मेरे भाई जाहिल हो, आप कुरान हदीस समझ ही नहीं सकते हो, तो हवाला देकर आपको फायदा क्या होगा? है हमारे कहा। अरे मेरे भाई तुम्हारी जो हनफी फिका है उसूले अल खरकी सफा नंबर 7 को उतरा हुआ है कि अगर हमारे हनफी मसलक के आड़े अगर कोई कुरान की आयत आएगी या अल्लाह के नबी की हदीस आएगी तो उसमें तावील करेंगे, तावील कर करके उसको अपने मसलक के काबिल बनाएंगे। अगर वो काबिल बन गई तो ठीक है, वरना उस आयत या उस अल्लाह के नबी की हदीस को हम मनसूख कर देंगे। माज़अल्लाह, तौबा तौबा। मतलब अपने मसलक को बचाने के लिए कुरान की आयत को भी मनसूख कर देंगे, अल्लाह के नबी की भी हदीस को मनसूख कर देंगे। तो ये गंदे अकायदे हनफी होगे। अहले सुन्नत वल जमात हो तुम? तो अपने दिल पे हाथ रख के अल्लाह ताला को गवाह बना के कह दो कि अहले सुन्नत वल जमात का ऐसा अकीदा होगा कि वो कुरान की आयत को मनसूख कर देंगे, अल्लाह के नबी की हदीस को मनसूख कर देंगे। सब कहा गया है? तुम लोग करते हो, तुम लोग फोन में 3-4 हदीस डाउनलोड कर लेते, छोटे बच्चे उसूले घर की अल्लामा खरकी ने भाई कितने साल पहले उतारी थी, कोई हमने मोबाइल में उसको आज नहीं पैदा कर दिया है। इसीलिए कह रहे हैं मेरे भाई पहले पढ़ लो मेरे भाई, उसके बाद फोन किया करो, या तो अपने किसी आलिम को लेके आओ। तुम्हारे आलिम लोग मेरे नाम से भागते हो, तुम्हारे ऐसे अंडे से निकले हुए बच्चे को मेरे पीछे छोड़ देते हैं। अबे अंडेबाज, कौन आलिम भागते रहे अंडेबाज? बेटा गाली मत दो, नहीं जबान खींच के जूता अपना साफ करूंगा, ठीक है? गाली गलौज से बात ना करना। अहले सुन्नत वल जमात कभी किसी को गाली नहीं देती है, तो तुमने अपने अमाल से बता दिया कि तुम अहले सुन्नत वल जमात नहीं हो। वन सेकंड और तुम्हारे भाई जो पुराने पीर हैं वो खुद कहते हैं कि अहले सुन्नत वल जमात अहले हदीस है, तो तुम अपने पुराने पीर की बात नहीं मान रहे हो। कितने बड़े जाहिल आदमी हो। हमारे पीर ने कब कहा है? गौसे आजम दस्तगीर गुलाम जिलानी दस्तगीर ने कब कहा? अरे मेरे भाई उनकी एक चीज बताओ, खाली वो मतलब वो गुलामे गौस और दस्तगीर खाली नाम लेते रहते हो, कभी उनकी भाई वो जो किताबें हैं कभी खोल के पढ़ा? बहुत खोल के पढ़ा है। हाँ, एक किताब का नाम बताओ जरा उनकी। पहले एक बात और तुम बताओ। नहीं नाम बताओ किताब का, भी तुम्हारा झूठ अभी आ रहा है सामने, जल्दी नाम बताओ किताब का। हाँ नाम बताओ। गौसे आजम, सवाना गौसे आजम। हाँ और सवाना गौसे आजम हमने बताया ना, तो अब ये सुना अब्बू खान साहब। नहीं बस एक ही किताब पढ़ी। पूरी बात तो सुन। अरे बुनियतुत तालिबीन खोल के देखो, उसमें भाई शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहीमुल्लाह कहते हैं कि आज की तारीख में अहले सुन्नत वल जमात का नाम अहले हदीस है। तो अहले हदीस मतलब ये कौन सी बात हो गई कि वलियों की बात आप आधी मानेंगे आधी छोड़ देंगे। और आपके जो भाई वो पुराने पीर थे वो नमाज में सीने पे हाथ बांधते थे, वो नमाज में रफादैन करते थे, वो इमाम के पीछे सूरह फातिहा पढ़ते थे, आमीन जोर से बोलते थे। तो वली आपके अलग तरीके से नमाज पढ़ लें, उनके मानने वाले अलग तरीके से नमाज पढ़ लें, कैसे अहले सुन्नत वल जमात हो मेरे भाई? तो अब जो हम वली
نہیں شافعی ہے کہ حنبلی ہے پہلے یہ بتاؤ؟ وہ حنبلی. شافعی ہے کہ حنبلی ہے؟ حنبلی. پکا بتا رہے ہو؟ پکا. ہم لوگ حنفی ہے پکا. ہم لوگ حنفی ہے وہ تو حنبلی. ایک چیز بتا دو، اگر تمہارے پرانے پیر حنبلی ہیں تو تم حنفی کیوں ہو؟ ہم کیوں؟ ارے واہ رے واہ، کیسے مرید ہو یار؟ تمہارے پیر بابا الگ تھے، تم الگ ہو، یعنی کہ پیر بابا سے تم بھائی ان کی رات سے بھٹک گئے نا؟ کیا آپ کو خان صاحب اتنا ارے عجیب پاگل آدمی ہو، تمہارے پرانے پیر حنبلی ہیں تمہارے حساب سے، اور تم لوگ اپنے حساب سے حنفی ہو، تو یہ حنفی حنبلی اتنا بڑا فرق، اتنا بڑا فاصلہ کہاں سے لے آئے تم؟ اگر واقعی پرانے پیر کو مانتے ہو تم بھی بھائی یہ حنفیوں کو لات مار کے حنبلی بنو. گامڑ میری بات سنو. بس بیٹا، اصل میں تم میرے بارے میں جانتے ہی نہیں ہو نا، اسی لیے تم نے میرے بھائی غلط آدمی کو فون کر دیا. میں ایک بار بولنا اسٹارٹ کرتا ہوں تو پھر میں اپنے آپ کی بھی نہیں سنتا ہوں، تو تمہارے ایسے جاہل کی کیا سنوں گا؟ ٹھیک ہے جاہل ہم کو جاہل سمجھتا نا تو میری. ارے جاہل میں نہیں سمجھتا ہوں، تمہارے حنفی عالم نے تم کو بتا دیا ہے کہ مقلد جاہل ہوتا ہے، اور اس کے اوپر اجماع ہے اہل علم کا. جاہل ہوتا ہے. ہاں مقلد جاہل ہوتا ہے، اس کے اوپر اہل علم کا اجماع ہے. جی تم آمین پہ کہہ رہے ہو نا، تو میں آمین پہ بھی جواب دے دیتا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دور زمانہ ہے، مسجد کا گنبد تھی، مسجد میں کیا گنبد تھا؟ مسجد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور زمانہ میں یہ بتا دے گنبد تھا. اب تو خان ابے آمین کا آنسر دینا. آمین کا آنسر دے رہے، تم بتا پہلے گنبد تھا کیا؟ آقا دو جہاں کے دورے میں مدینہ منورہ جب تعمیر ہوئی اس ٹائم گنبد تھا. کیا تھا بھائی؟ آواز آپ نہیں ٹھیک سے بولیے. آقا دو جہاں میرے آقا مدنی تاجدار کے دور زمانہ میں گنبد تھا. گنبد. اچھا گنبد. ہاں. کون سا گنبد؟ ہاں مسجد کے اوپر گنبد ہوتا ہی ہے نا. مسجد کے اوپر گنبد؟ ارے یار مسجد کے اوپر گنبد ہوتی ہے نا، مینارے گنبد. اچھا مینار. ہاں مینار، اس کے اوپر جو گنبد تھا. ہاں تو اس سے کیا مطلب ہے؟ مسجد کیا اس کی بنی ہوئی تھی، ماربل کی یا نان ماربل کی؟ ارے میرے بھائی مسجد میرے بھائی چھپر کی بنی ہوئی تھی، پھر بعد میں جب اللہ تعالیٰ نے بھائی وہ اینٹا سیمنٹ بھائی یہ ایجاد کروا دیا انسانوں کے ذریعے، تو ہم لوگوں نے اینٹا سیمنٹ کی بنا دیا. ٹھیک ہے اب یہاں ثابت ہوا. ٹھیک ہے تو کیا ثابت کیا ہوا؟ پہلے یہ بتا ثابت کیا ہوا. ثابت تو کر رہے تھے، سنو گے تو اس ٹائم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آمین پڑھتے تھے. آمین پڑھتے تھے اس ٹائم میرے آقا تو جہاں آمین کہتے تھے نماز میں. ہاں اللہ کے نبی بھی کہتے تھے، اور جو اللہ کے نبی کے جو پیچھے نماز پڑھ لیتے تھے وہ بھی آمین کہتے تھے. یہ کیا اس دور میں تم تھے کیا اب تو خان صاحب؟ ارے ہم نہیں تھے، حدیث تو موجود ہے. ہم اگر اللہ کے نبی کے دور میں بھائی ہوتے تو ہم صحابہ نہ بن جاتے. عجیب پاگل آدمی ہو. عجیب اگڑ والا بات. تم میری بات تو پوری سنو. تم نہیں تھے تو آمین اس لیے کہا جاتا تھا اس ٹائم. مسجد ماربل کی نہیں تھی، ممبر کی نہیں تھی، سب سن چکے. سنو تو سب سنتے تھے. ابے یہ بتا، یہ کس جاہل نے بتایا کہ آمین اس لیے بولا جاتا تھا کہ مسجد کے باہر آواز چلی جائے اور سب لوگ سن لے؟ اور رہی بات یہ کس جاہل نے، کس حرام خور نے تم کو بتایا کہ آمین اس لیے بولا جاتا تھا کہ مسجد کے باہر والے سن لیں؟ نام میں لینا نہیں چاہتا ہوں، تم یہ نام لے لے میرے بھائی. وہ کون سا حرام زیادہ تھا، کون سا کتا تھا، کون سا جاہل اعظم تھا جس نے بھائی یہ بتایا کہ آمین اس لیے بولی جاتی تھی کہ مسجد کے باہر آواز جائے؟ اگلے اعظم ہند. ارے بتانا کون سا وہ جاہل کتا کائنات میں پیدا ہو گیا ہے جس نے اللہ کے نبی کے اوپر اتنا بڑا بہتان باندھ دیا کہ اللہ کے نبی آمین اس لیے بولتے تھے نماز میں کہ آواز باہر تک جائے. پھر آمین بیچ میں روک دیا گیا تھا. بولنا میرے بھائی، کس جاہل نے بتایا تیرے کو یہ بات؟ اللہ کے نبی کے حدیث پہ جھوٹ بولا نا. اللہ کے نبی نے صاف صاف فرمایا جس نے جانتے بوجھتے میرے اوپر جھوٹ باندھا اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. تو بیٹا تیرے لیے تو بڑی مصیبت ہو گئی ہے. یا تو توبہ کر یا تو ابھی دلیل پیش کر کے یہ کس جاہل نے بتایا تیرے سے. پوری میری بات سنیں گا. پوری نہیں، پہلے تم نے جو آدھی بات میں بہتان باندھا ہے پہلے اس کو ثابت کرو، اس کے بعد آگے بات ہوگی. کل ہاتھ برہان کو ملتم تم صادقین. اگر تم سچے ہو تو اپنا ثبوت پیش کرو، اپنی دلیل دو اپنی بات کی. ثبوت کرنے دو گے یا تم خود بکو گے؟ بھائی چپل اپل ہے نا، چپل پہن لیا ہے تم نے؟ ابھی پوری بات سن. اب تم فون کاٹ کے بھاگو گے، ہم جانتے ہیں. میں نے تم سے کہا تھا نا آدھا گھنٹہ مجھ سے بات کرو گے، ابھی تمہارا آگے سے گیلی پیچھے سے پیلی ہو جائے گی. اب دیکھ لو ابھی خالی 19 منٹ ہوئے ہیں اور تمہارا یہ حال ہو گیا. پسینہ پوچھ لو بیٹا آرام سے پہلے.
ہم کو یہ معلوم ہے تم میرا آڈیو بناتا ہوگا, بنا کے یوٹیوب میں چھوڑے گا. نہیں بھائی میں یوٹیوب پہ نہیں چھوڑوں گا, واٹس ایپ پہ آڈیو بھائی میری جاتی ہے یہ, ٹھیک ہے, انشاءاللہ یوٹیوب پہ بھی ایک نہ ایک دن آ جائے گی. تو اگر میری آڈیو اگر واٹس ایپ میں نہیں مناظر ہونا تم میرے بھائی, تو بتاؤ یہ کس جاہل نے کہا کہ اللہ کے نبی آمین کس لیے بولتے تھے کہ مسجد کے باہر تک آواز جائے؟ جاہل انسان پوری سی نقص خان صاحب جب نماز آقا جو جہاں پڑھتے تو رفع دین بھی کیے, رفع دین کس لیے کیے؟ ارے رفع دین پہ مت بھاگ, پہلے آمین کو ثابت کر میرے بھائی, جو تو نے اتنا بڑا بہتان حدیث کے اوپر باندھ دیا ہے, پہلے اس کو تو ثابت کرے گا. میں جانتا ہوں مینڈا کے تو ادھر سے ادھر کودتا رہے گا, کبھی آمین پہ بھاگے گا, پھر رفع دین پہ بھاگے گا, پھر سینے پہ ہاتھ باندھنے پہ بھاگے گا. میں جانتا ہوں مینڈک والی اوقات ہے تیری. ایک کام کرتے میں کیا کام کروں بے, تو نے فون کیا ہے نا, مناظرہ کرنا ہے نا تیرے کو, چل مناظرہ کرنا ہے نا, تو مناظرہ کرنے کا اصول ہوتا ہے نا. سن پہلے ابے اصول تو چھوڑ, تو دنیا کے کسی بھی اصول سے ثابت کر دے کہ اللہ کے نبی نے آمین اس لیے بولا کہ مسجد کے باہر تک آواز جائے. تجھ کو حدیث میں دوں گا تو پہلے تو ابے کب دے گا؟ مرنے کے بعد دے گا, جب تیرا بھائی انتقال ہو جائے گا تب دے گا. ابھی دے, ابھی بات کر رہا ہے, ابھی تو نے بات کو بیچ میں لایا ہے تو ابھی دلیل دے گا نا. واٹس ایپ میں لاگ ان ہو, پھر میں تجھ سے واٹس ایپ میں بات کروں. ارے واٹس ایپ میں بات نہیں, ابھی تو ڈائریکٹ فون پہ بات کرے گا. واٹس ایپ پہ کتے لوگ بات کرتے ہیں, میں کتا نہیں ہوں تیری طرح, ٹھیک ہے. اس کا مطلب ہم کتے تھے, واٹس ایپ لاگ ان. تو کتے تو وہی ہو میرے بھائی, تمہارا اعلیٰ حضرت کہتا ہے کہ میں مدینہ کا کتا ہوں, تمہارا الیاس قادری کہتا ہے کہ ہم غلام غوث کے کتے کے بھی کتے ہیں, تو تم لوگ تو کتے وہی ہو. اللہ کا کرم ہے کہ ہم نبی کے کتے ہیں, اور کیا بولیں, نبی کے کتے ہیں. اور نبی نے بھائی وہ مدینہ کے کتوں کو مارنے کے لیے بولا تھا, تو اچھا وہ تمہارا اعلیٰ حضرت بھائی اس سمے انڈیا میں تھا, بچ گیا. مدینہ میں ہوتا تو مار دیا جاتا. کون مارتا؟ میرا وہ جاہل اشرف علی صحابہ مارتے نا میرے بھائی, صحابہ کو اللہ کے نبی نے کہا مدینہ کے کتوں صاف کر دو, تو صحابہ نے, ایک صحابہ گئے اور انہوں نے سارے کتوں کو صاف کر دیا. بعد میں جب وہ آئے تو اللہ کے نبی نے کہا کہ ارے تم نے سب کو مار دیا؟ انہوں نے کہا میں نے سب کو مار دیا. اور اس تاریخ سے لے کے آج کی تاریخ تک بھائی وہ مدینہ کے اندر ایک بھی کتا نہیں ہے. ابو خان صاحب میری ایک بات سنیے بھائی. آمین اللہ کے نبی اس لیے نماز میں بولتے تھے کہ مسجد کے باہر کے لوگ سن لیں آمین. یہ آپ نے کس جاہل سے میرے بھائی سنا؟ آپ اس جاہل کا نام بتا دیجئے, اس کا نمبر ہمیں دے دیجئے. جی میں پوری بات بتاتا ہوں, میرے فون میں 13% چارج ہے, فون بند ہو جائے گا. میں وہ ہم جانتے ہیں میرے بھائی, آدھا گھنٹے کا میں نے وعدہ کیا تھا, آدھا گھنٹہ بھی آپ نہیں ٹک پاؤ گے میرے سامنے. آپ نے غلط انسان کو فون کر دیا, آپ نے اپنے باپ کو فون کر دیا, ابو خان کو. ابو خان اگر ہم حلالی نہیں ہوئے نا تو نہیں, میں حلالی ہوں الحمدللہ. تم حرامیوں بھی ثابت ہو جائے گا, کیونکہ تمہارے مسلک میں حلالہ ہوتا ہے, تمہارے وہاں عورتوں کے ساتھ بھائی وہ کرائے کے ساتھ والا عمل ہوتا ہے, تو تم لوگ حرامی ہوئے نا, ہم تو حلال ہیں الحمدللہ. حلالی کی بات ہے نا, حلالی کی بات. ارے حلالے پہ میں بھاگنے نہیں دوں گا. اللہ کے نبی جب نماز پڑھتے تھے آمین بولتے تھے, اس لیے بولتے تھے کہ بھائی وہ باہر والے سن لیں مسجد کے. یہ تمہیں بھائی کس جاہل نے بتایا؟ سنو نا, میرے فون میں ایک دم چارج نہیں ہے, میں تمہیں ابھی. اچھا چل میرے بھائی, چھوڑ دیا, تیرے کو معاف کر دیا میرے بھائی, رو مت جا, تیرے کو معاف کر دیا. جا بیٹا, فون کاٹ کے بھاگ جا, معاف کر دیا تیرے کو, جا. لیکن آج کے بعد کبھی بھی ابو خان کا نام لینا نا تو 100 بار سوچنا, ٹھیک ہے؟ ابھی ہم دیکھو پھر کال کریں گے. پھر کال کرو گے تم, کرو بیٹا, تم جتنی بار فون کرو گے نا, میرا ایک ہی سوال رہے گا کہ اللہ کے نبی نے بھائی وہ نماز میں آمین بولا اور مسجد کے باہر تک آواز جائے اس لیے بولا, یہ کس جاہل نے کہا؟ تمہیں اس جاہل کا نام بتانا پڑے گا اور اس کا نمبر دینا پڑے گا, تاکہ اس سے ہم کنفرم کر لیں کیا یہ مطلب کسی فرشتے نے آ کے اس کے کان میں بتایا تھا کیا؟ سنو نا لال, چارج ہونے دو نا, میرا 12% چارج ہے, ابھی پھر فون کنٹینیو کرنا ہے, میں تجھ سے کال کروں گا. ارے 12% میں تو کیا, تیرے فون میں اگر 2% بھی بیٹری اگر باقی ہے نا تو تو اب تک جواب دے دیا ہوتا اگر تیرے کو معلوم ہوتا, لیکن تو بہانے بازی کر رہا ہے. ابھی تو کہہ رہا تھا میرا فری کا ہے, میں 24 گھنٹہ بات کروں گا, اب کیا ہوا 12% میں ہوا نکل گئی. ارے میرا نمبر تو اہل سنت والجماعت بڑے آئے ہیں, اہل سنت والجماعت. ارے توبہ کرو بدعتیوں, نمبر 3 ہے بھائی, جا کے قرآن کو سمجھو میرے بھائی, ٹھیک ہے؟ اب چلو خیر میرے بھائی, میں آپ سے معافی چاہتا ہوں اگر میں نے کوئی آپ سے بدتمیزی کی ہو, اللہ کے بندے, ٹھیک ہے؟ نہیں, ناؤن از دا نیم آف پرسن پلیس اور تھنگ, ٹھیک ہے؟ انگریزی آپ نہ بولیے نہیں, ابھی ہم انگریزی پہ آ جائیں گے, وہاں سے بھی آپ آ جائیں گے, ٹھیک ہے؟ تو خیر آپ چھوڑ دیجیے یہ بات.
میں یہ کہہ رہا ہوں اللہ کے بندے دیکھیے میں آپ کو اصلاح کی نیت سے ایک چیز بتانا چاہ رہا ہوں، اصلاحی نیت سے، کہ اللہ کے نبی نے فرمایا، بخاری کی حدیث ہے کہ جب امام کہے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین تو تم آمین کہو، اور جس کی آمین فرشتوں کی آمین سے مل جاتی ہے اللہ تعالیٰ اس کے گناہ معاف کر دیتا ہے۔ تو اللہ کے نبی اور صحابہ اور صحابیہ اس لیے آمین بولتے تھے، ٹھیک ہے، لیکن آپ نے جو یہ بتایا کہ آمین اس لیے بولتے تھے کہ مسجد کے باہر تک آواز جائے، یہ بالکل جھوٹ ہے۔ یہ جس بھی جاہل نے آپ کو بتایا ہے آپ کو اس نے گمراہ کیا ہے، ٹھیک ہے میرے بھائی، یہ میں نے آپ کو اصلاح کی نیت سے بتایا ہے۔ دلیل صحیح نمبر بتاتا ہوں، جب میرے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے تھے صحابی بات کر رہے تھے، سے وہی نازل ہوئی۔ کیا وہی نازل ہوئی کہ اللہ فرماتا ہے اے اللہ کے رسول آپ کا بات کرنے لگے، بات کرنا منع کیا گیا، پھر قرآن شریف کی آیت پڑھنے لگے اس میں آمین کہنے لگے، پھر اسے بھی روک دیا گیا۔ تو اب بتاؤ کیا میں جو کہا تم اس کا جواب دو۔ ارے نماز میں آمین بولنے کا مسئلہ ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جب امام کہے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین تو آمین کہو، تو اللہ کے نبی بھی امام کی حالت میں ہوتے تھے تو اللہ کے نبی بھی آمین بولتے تھے، صحابہ بھی آمین بولتے تھے، صحابہ کے پیچھے جو بچے تھے وہ بھی آمین بولتے تھے، اور بچوں کے پیچھے جو صحابیہ عورتیں تھیں وہ بھی آمین بولتی تھی، تو آمین سب بولتے تھے، لیکن آواز باہر جائے مسجد کے، یہ حکمت آپ کو بھائی کس جاہل نے بتائی؟ اللہ نے فرمایا کہ جب قرآن کی آیت پڑھنے لگے اسے بھی روک دیا گیا، روک دیا گیا، آمین بند ہو گیا۔ کب روک دیا گیا؟ بات کرتے تھے نماز سے پہلے صحابہ بات کرتے تھے، ہاں یا نا؟ ارے تو نماز میں بات کرنے سے آمین کا کیا تعلق ہے؟ ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد اللہ نے کہا نماز بند کی جائے، نماز سورہ فاتحہ کے بعد تو آمین بولنا ہی بولنا ہے، چاہے نماز میں ہو چاہے نماز کے باہر ہو، کوئی بھی بھائی قلم تو شریف پڑھتا ہے تو بھائی وہ آمین بولتا ہی بولتا ہے۔ تو آمین کو منسوخ آپ نے کیسے کر دیا؟ آمین تو من میں بولا جاتا ہے، کہاں منسوخ کیا؟ آمین تو من میں بولا جاتا ہے۔ آمین من میں بولا جاتا ہے، من میں کیسے بولتے ہیں دکھائیے، من میں بول کے ذرا۔ آمین صرف اتنا بول سکے صرف میں سن سکوں اور کوئی نہیں، یہ تو زبان سے بول دیا نا آپ نے، من میں کہاں بولا؟ میری بات سنو نا پھر صاحب، ابھی آپ ہی تو کہہ رہے ہیں زبان سے صحابہ بول رہے تھے پھر منع ہو گیا، وہ منسوخ ہو گیا۔ ہاں تو پھر تو منع ہو گیا کیا؟ ایسا ارے اللہ کے بندے آپ خود کنفیوز ہو، کبھی آپ کہتے ہو منع ہے، کبھی کہتے ہو دل میں بول سکتے ہیں، دل کو بولنے کو بھی آپ زبان سے بول لو، مطلب کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا آپ کے، آپ اس سمے بوکھلا گئے ہو۔ آپ ایک کام کرو میرے بھائی، ٹھنڈا پانی پی لو، اعوذ باللہ پڑھ لو، ٹھیک ہے، اگر بھائی کھڑے ہو تو بیٹھ جاؤ، بیٹھے ہو تو لیٹ جاؤ، اور لیٹنے کے بعد بھی آرام نہ ہو تو سو جاؤ تھوڑی دیر، اس کے بعد میرے کو فون کرنا، ٹھیک ہے؟ ارے ابو بھائی ہم بول رہے ہیں منسوخ نہیں، نماز کے بعد پھر بات نماز کے دوران من میں بولنا چاہیے، من میں یہ اتنا کہ ہم کو سن چکے اور کوئی نہیں۔ ارے میرے بھائی اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں کہ جب امام کہے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین تو آمین کہو، تو کہو کا مطلب کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے کیا آدھا ہی دین بتا کے بھائی وہ چلے گئے معاذ اللہ؟ اللہ کے نبی نے پورا دین بتایا۔ آمین من میں کہو، آمین من میں کہو، یہ کون سی حدیث میں ہے میرے بھائی کہ آمین کو من میں کہو؟ زور سے کہنے منع کیا گیا ہے، اب آپ لوگ نئے کہاں کہا ہے میرے بھائی؟ کہاں حدیث دو نا، ڈالا گیا ہے۔ ارے دلیل دو میرے بھائی، کہاں کا ہے؟ بخاری میں، مسلم میں، ابو داؤد میں، ترمذی میں، نسائی میں، ابن ماجہ میں، موطا امام مالک میں، حاکم میں، کون سی میرے بھائی دنیا کی کون سی حدیث کی کتاب میں آپ نے جعلی حدیث پڑھ لی کہ آمین کو بھائی وہ من میں بولنا چاہیے؟ بخاری شریف۔ ہاں بتائیے بخاری شریف، ماشاء اللہ۔ جیسے آپ لوگوں کو بخار آ جاتا ہے۔ نہیں بخاری بتائیے، بخاری تو ہمارے بھائی کو باپ داداؤں کی ہے، لیکن جب کوئی مقلد بخاری بھائی پڑھتا ہے تو اس کو پکا بخار آ جاتا ہے۔ ہم کو تو آج تک کبھی بخار آیا نہیں۔ آ تو گیا نا، تبھی تو آپ میرے بھائی اتنی دیر سے بوکھلا گئے۔ ابھی بخاری کی حدیث آتی، مقلد بوکھلا جاتا ہے، چکرا جاتا ہے، وہ سوچتا ہے میں جاؤں تو کہاں جاؤں، کیونکہ جتنے بدعتی ہیں نا ان کی بدعت کا جو بھائی علاج ہے وہ الحمدللہ بخاری مسلم میں ہے، تو بدعتیوں کی حلق سے نیچے اترتی نہیں ہے بخاری مسلم۔ ابے کر کے بات نہ کرنا بیٹا، ٹھیک ہے، پیار سے بات کرو، تمیز سے، ٹھیک ہے؟ اہل سنت والجماعت اپنے آپ کو کہلاتے ہو، بات کرنے کی بھی تمیز نہیں ہے، پہلے بدعت والجماعت ہو تم۔ تھوڑی دیر بعد کال کروں گا کیونکہ میرے فون میں چارج نہیں ہے۔ ابھی تو 12% تھی، اتنی جلدی بھیا
उतर गई बैटरी तुम्हारी? 9% हो गई है भैया, 9% हो गई है। हाँ तो 9% अभी हुई ना, जब आखिर में 1% बचे तो तुम फोन काटना ना, अभी इसमें टाइम लगेगा। 9% होने में अभी कम से कम 15-20 मिनट लगेंगे। मैं अभी घर से काफी दूर हूँ, मेरे घर जाते जाते मुझे नहीं, आप तो 24 घंटा बात करने वाले थे ना, आप तो मुनाजरा करने वाले थे, मुनाजिर हैं आप, पहले सुन्नत वल जमात के बहुत बड़े डिबेटर हैं आप, अब क्या हो गया, भाग क्यों रहे मेरे भाई? मैं पावर बैंक लेके निकला नहीं होता आपको खान साहब। अरे तो पावर बैंक मेरे भाई जाओ किसी वली की भाई वो दरगाह पे जाके फातिहा पढ़ लो, पावर आ जाएगा, आराम से बात करो ना। मेरे सरकारे दो आलम का इतना बड़ा करम है कि हाँ, सरकारे दो आलम का इतना बड़ा करम है कि सरकारे दो आलम ने आज तक कभी जिंदगी में फातिहा नहीं पढ़ी, लेकिन उनके मानने वाले बिदती लोग जरूर फातिहा पढ़ेंगे। अरे मेरे आका तो जहाँ क्या फरमाते, मेरे आका तो जहाँ के सामने आए हारिस। मेरे आका नहीं भाई, हमारे अल्लाह के रसूल, वो हमारे अल्लाह के रसूल हैं। तुम्हारे तो इमाम अबू हनीफा हैं, इमाम आला हजरत हैं, तुम उनको पकड़ के बैठो ना भाई। हमारे नबी को हमसे क्यों छीन रहे हो? ठीक है, हमारे नबी को हमसे क्यों छीना तुमने? नबी हमारे हैं, हमारे, उनके ऊपर हमारा हक है, अल्लाह के नबी के ऊपर किसी बिदती का हक नहीं है। ये मैं तुम्हें हदीस से साबित कर देता हूँ। अल्लाह के नबी जब जामे कौसर भाई वो बांट रहे होंगे, पिला रहे होंगे, तो कुछ बिदती आएंगे तो फरिश्ते उनको मार मार के हका रहे होंगे, तो अल्लाह के नबी कहेंगे शायद मैं इनको पहचानता हूँ, इनको आने तो मेरे पास। तो फरिश्ते कहेंगे नहीं, आप नहीं जानते अल्लाह के रसूल, इन्होंने आपके जाने के बाद आपके दीन में नई नई बिदतें इजाद की। तो अल्लाह के नबी कहेंगे हटाओ इनको मेरी आंखों के सामने, हटाओ मेरी आंखों के सामने। तो तुमने हमारे नबी को अपना नबी कैसे बना लिया? ठीक है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई हमारे नबी को छीनने की? हमारे रसूल, चलो हमारे रसूल, आपके रसूल, अब सुनो। हाँ, मेरे रसूल अल्हम्दुलिल्लाह, तुम्हारे रसूल नहीं है वो, तुम्हारे रसूल तो इमाम अबू हनीफा हैं और वो चिश्ती है। तुम लोग जिसके नाम का कलमा पढ़ते हो ना, ला इलाहा इल्लल्लाह चिश्ती रसूल अल्लाह, तो चिश्ती तुम्हारे हो गए रसूल। कब किया हम लोगों ने? अरे कलमा तुम्हारी किताबों में उतरा हुआ है। चिश्ती मुरीद के पास कोई आता है, वो कहता है कि मैं क्या करूं, वो कहते हैं पहले कलमा पढ़ो, ला इलाहा इल्लल्लाह चिश्ती रसूल अल्लाह। तो चिश्ती अपने आप को नबी बना चुके हैं बरेलियों का, तो आप कौन होते हैं अल्लाह के नबी को नबी कहने वाले? वो हमारे नबी है, हमारे। ठीक है, चलो तुम्हारे नबी, अब कौन सा तुम्हारे नबी के पास हारिस बिन ज़ैद साहिब रसूल आए, वो फरमाते हैं कि ए अल्लाह के रसूल, ये लीजिए मेरी माँ ने प्यार से बनाया। तो वो कहते हैं वहाँ से इल्म गैब भी साबित हो रहा है, कहते हैं इल्म गैब। अभी रुको, अब फोन काट के भागोगे तो नहीं, चार्जिंग है तुम्हारे में? नहीं, 9% है। मैं इल्म गैब पे भाई ये मेरा खुला चैलेंज है कि कोई बरेलवी अल्लामा नहीं जीत सकता मुझसे अल्हम्दुलिल्लाह। इल्म गैब पे तो कोई एक बाप के औलाद हो, कोई आके बात कर ले, खाली बात कर लो। हम क्यों नंबर लें? तुम मेरा नंबर उसको दो ना, जैसे तुमने मेरे पास फोन किया है वैसे उनसे भी बोल दो मेरे पास फोन कर लें। इल्म गैब के ऊपर किसी माँ ने किसी ऐसे बेटे को जना नहीं है जो अल्लाह के नबी का इल्म गैब साबित कर दे। ये मेरा चैलेंज है, और अगर मैं हार गया तो मैं जिंदगी भर में बरेलियों के भाई मैं समझ लो पैर दबा दबाऊंगा और उनके पैर धो धो के पीऊंगा। इल्म गैब के ऊपर कोई मुझे हरा के दिखा दे। अप्पू भाई अब मेरी बात सुनिए। हमारे नबी के सामने आया के कहा, हमारे नबी ने कहा मुझे मालूम है, बादशाह का सामान रखा, जिसको कहते हैं उठाते हैं, बस पढ़ते हैं, पढ़ने के बाद थूकते हैं, थूकने के बाद कहते हैं सबको खिलाओ, सब खाए ना। हमारे नबी ने भी खाया, खाने के बाद जाके बहन को भी खिलाया, कहा कि जाओ अपनी वालदैन को भी खिला दो। तो उसमें क्या पढ़ा उन्होंने? हाथ उठा के फातिहा तो पढ़ा ना। हाथ उठा के फातिहा पढ़ा, कहाँ लिखा है ये बता जल्दी तुरंत। बुखारी शरीफ। फिर जानते बूझते अल्लाह के नबी पे झूठ बोला, मतलब दोबारा तुमने अपने आप का ठिकाना जहन्नम की आग बना लिया। झूठ बोला। फातिहा खानी ये तो एक बिदअत है जो अल्लाह के नबी के दौर में ना कभी अल्लाह के नबी ने किया, ना सहाबा ने किया, ना ताबई ने किया, ना तबे तबई ने किया। फातिहा खानी जो है ना कि सूरे फातिहा पढ़ना, चारों कुल पढ़ना 11 बार 15 बार, अव्वल आखिर दुरूद शरीफ, ये तो बिदअती पैकेज है। ये पैकेज अल्लाह के नबी के सामने साहबा ने कब पढ़ा बता जरा। एक बात बताओ ना, हम किसी के मुंह से सुने थे, आज साबित हो गया, जब कोई सुन्नी बरेलवी या चिश्ती अशरफी, सुन्नी बरेलवी नहीं, टुन्नी बरेलवी, टुन्नी, जो ये लोगों को भाई वो फातिहा पढ़ पढ़ के भाई टुन कर देते हैं ना, उनको कहते हैं टुन्नी। तो तुम लोग टुन्नी हो, सुन्नी तो हम है। अब मेरी बात अहले सुन्नत वल जमात अहले हदीस है असली सुन्नी, तुम लोग तो टुन्नी हो। सुनो भाई, अब मेरा मुंह से गाली निकलेगा, तुम पूरी मेरी बात। अबे गाली दो ना, आला ज़ैद की सुन्नत पे अमल करो, गाली दो फटाक से।
جب میں نے ابے تمہارے ایسے گالی بات کا ڈیلی فون آتا ہے میرے بھائی, تم لوگ کچھ نہیں کر سکتے ہو گالی کے علاوہ, جب علم ختم ہو جاتا ہے تو گالی گلوچ کرنے لگتے ہو. ابو خان ادھر سنو نا, جب میں نے کہا تمہیں ٹھیک ہے تو ہمارے یہاں یہ ہم سنا ہے تو آج ثابت بھی ہو گیا, کوئی حدیث بتاؤ تو پھٹ سے یہ صحیح نہیں ہے, یہ صحیح نہیں ہے, یہ صحیح نہیں ہے. تم لوگ صحیح ضعیف, تم لوگ کسی چیز کو رٹ چکے ہو, کوئی صحیح حدیث بتائے اس پہ تم لوگ عمل نہیں کرتے ہو تو آدمی کیا بولے گا؟ ابے تمہارے باپ دادا نے کبھی صحیح حدیث کھول کے دیکھا ہے؟ ہمارے باپ دادا نے الحمدللہ. ہاں صحیح حدیث کی تعریف بتاؤ, ضعیف حدیث کی تعریف بتاؤ, موضوع حدیث کی بھائی وہ تعریف بتاؤ, چلو بتاؤ. تم بہت ارے بتاؤ نا صحیح ضعیف وہ موضوع ہوتا کیا ہے؟ آتا جاتا کچھ نہیں, معلوم ہے نہیں, بس صحیح حدیث ضعیف حدیث موضوع سن لیا. تمہارے جو الو ماؤں نے جو تمہارے غبارے کے اندر ہوا بھر کے تم کو چھوڑا ہوا ہے نا, تمہارے ایسے کتنے لوگ آتے ہیں, کتنے لوگ بیچارے تھک ہار کے چلے جاتے ہیں. آپ کے الو اہل حدیث حدیث کا فقیہ ہے, اہل حدیث کو معلوم ہے کون سی حدیث صحیح ہے, کون سی ضعیف ہے, کون سی بھائی وہ موضوع ہے. اہل حدیث کو حدیثوں کے اصول معلوم ہے, یہ جاہل مقلد کیا جانے بھائی یہ حدیثوں کے اصول کیا ہیں. ابو خان دعویٰ تو ہم لوگ بھی کرتے ہیں اور ثابت بھی کہ صحیح حدیث ہم ہے, کیونکہ اللہ کے جانے کے بعد سب کچھ صحیح ہم ہے. علم غیب اور جتنا ہم لوگ دعویٰ کرتے ہیں, علم غیب تو میرے بھائی کوئی جماعت صحیح حدیث تو چھوڑو بھائی, موضوع حدیث سے کوئی نہیں ثابت کر سکتا ہے. میں کہہ تو رہا ہوں تو اپنے علاماؤں کو میرا نمبر بانٹ دو, ابو خان کا نمبر بانٹ دو, کہہ دو علم غیب کے اوپر کوئی اگر ماں کا لال پیدا ہوا ہو تو وہ اللہ کے نبی کا علم غیب ثابت کر دے. صرف بچہ ہی لوگ بات کرے تو اچھا لگتا ہے. ہاں تو بچے لوگ بچکانی بات کریں گے نا, تمہارے عالم لوگ میں تو دم ہے نہیں کہ وہ فون کریں, تو تمہارے ایسے بچوں کو پیچھے چھوڑ دیا ہے. نہیں بھائی, ایک بار بھی نہیں بولو گے تو ہم سمجھ جائیں گے. یہ نہیں بولنے سے ایسا نہیں ہے تو مطلب بھائی صحیح ثابت ہو جاؤ گے. تم ہم کو تو کچھ بولنے دے ہی نہیں رہے ہو, اپنی خالی. تو میرے بھائی ہم نے پہلے کہا تھا کہ جب میں ایک بار بولنا اسٹارٹ کرتا ہوں تو پھر میں اپنے آپ کی بھی نہیں سنتا ہوں بھائی. اچھا ہے تو تمہارے ایسے بریلیوں سے میں کیا سنوں گا, تم سنی لوگ. مولانا ارشد القادری سے مولانا صاحب, میں تمہاری سب سنتا, لیکن تم نے شروعات میں کیا کہا کہ میں نے آپ کو سلام کا جواب دے دیا, میں اپنا جواب واپس لیتا ہوں, تم کافر ہو. تو سلام سے تمہیں چڑ ہے تو میں یہودیوں کو کیوں بولنے دوں گا؟ جب ایک مسلمان ایمان والا بات کرے گا تو یہودی چپ چاپ سنے گا. یہودی کی اتنی اوقات نہیں ہے کہ وہ بولے گا مسلمانوں کے سامنے. میرے نظر میں تم مسلمان نہیں ہو. ارے میرے نظر میں تم میرے بھائی یہودی ثابت ہو گئے. میں نے تو اللہ کے نبی کی حدیث سے تم کو ثابت کر دیا یہودی. اور میں الحمدللہ مسلمان ہوں, میں اللہ کو مانتا ہوں, اللہ کے نبی کو مانتا ہوں, صحابہ کو مانتا ہوں, تابعی کو مانتا ہوں, تبع تابعی کو مانتا ہوں, ائمہ کو مانتا ہوں, اولیاء اللہ کو مانتا ہوں, ولی کو مانتا ہوں, سب کو مانتا ہوں. میں مسلمان ہوں, سچا مسلمان, اہل سنت والجماعت, اصحاب الحدیث, اصلی سنی. سنو تم ولی کو مانتے ہو نا, غوث اعظم کو مانتے ہو. ہاں غوث اعظم کو ہم نہیں مانتے, ہم شیخ عبد القادر جیلانی رحم اللہ کو مانتے ہیں. خواجہ غریب نواز نہیں, غریب نواز ہم صرف اللہ کو مانتے ہیں, کیونکہ غریبوں کو صرف اللہ ہی نوازتا ہے. ان کا اصلی نام آپ بتائیے تو ہم ان کو مانیں گے. خواجہ معین الدین چشتی, اجمیری خواجہ معین الدین چشتی. ہاں, ان کے جو اچھے کام ہیں ہم بھائی اس کو مانتے ہیں, اور جو بھائی ان سے مدد مانگنے والا عقیدہ ہے وہ ہم نہیں مانتے. ان کا کیا خواجہ غریب نواز کا؟ ارے خواجہ غریب نواز جو تھے, ٹھیک ہے, وہ غریب نواز وہ انہوں نے اپنے آپ کو نہیں بنایا, لوگوں نے ان کو بھائی وہ ان کے نام سے ان کو فیمس کر دیا, غریب نواز ہیں. اور کوئی کو اولاد چاہیے تو وہاں جا رہی ہے, کوئی کو بیماری سے دوری چاہیے تو جا رہی ہے, کوئی کو میرے بھائی کاروبار میں برکت چاہیے تو ان کے پاس جا رہا ہے. تو یہ اس طریقے کا عقیدہ ہمارا نہیں ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ بھائی وہ اللہ کے نیک بندے تھے, اللہ تعالیٰ ان کا مطلب ساتھ دے, اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے, اللہ تعالیٰ ان کے درجے بلند کرے. وہ تو خود جنت میں ہے. ہاں, تو کیا آپ کی اماں میرے بھائی دیکھنے گئی تھی یا آپ کے ابا دیکھنے گئے تھے؟ ارے اماں ابا کے بارے میں تو ہم جو اسٹارٹ کریں گے نا اماں ابا کے اوپر میں نہیں, تو آپ کی امی جان دیکھ کے آئی تھی بھیا, آپ کے ابا جان دیکھ کے آئے تھے؟ آپ کو مطلب کیسے پتا چلا؟ یہ تو مطلب بھائی یہ غیب کا معاملہ ہے نا, آپ کو بھی علم غیب ہو گیا. آپ کو بھی علم غیب ہو گیا کہ کون جنت میں کون جہنم میں. تو ہم کو بھی ہو گیا, اسے بھی ثابت کر دیتے ہیں. آپ کو علم غیب ہے؟ خبر میں 3 سال کیا پوچھا جائے گا یہ بتا دو.
ہم بتاتے قبر میں 3 سوال مادینوں کا. قبر میں 3 سوال نہیں ہوں گے، 4 سوال ہوں گے. 4 سوال میں بتا رہا ہوں تمہیں. اس شخص کے بارے میں پہلے سوال ہوگا تمہارا دین کیا ہے، تمہارا رب کون ہے، اور تم نے کیا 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 اس کے بارے میں، اور اس شخص کے بارے میں کیا کہنا ہے جب میرے آقا دو جہاں آئیں گی. تو ہم جیسے بعض گرے پڑے سنی ہوں گے تو کھڑے ہو کے ایک ہی بات کہیں گے گرے بھائی سنی ہوں گے. سنی تو بھائی وہ آرام سے بتا دے گا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. لیکن جو سنی ہوگا وہ کہے گا کہ لوگ کہتے تھے کہ یہ محمد ہے، مطلب لوگ کہتے تھے کہ یہ محمد ہے. یہ جو سنی ہے وہ اپنے نبی کو بھی نہیں پہچان پائیں گے قبر میں. ایسا تو کبھی ہو نہیں سکتا. تو غوث اعظم کا واقعہ نہیں سنا؟ غوث اعظم کا واقعہ تم نے میرے بھائی سنا ہے، واقعہ سنا ہے، لیکن ان کی زندگی نہیں دیکھی کہ غوث اعظم نماز کیسے پڑھتے تھے. غوث اعظم نماز اس طرح پڑھتے تھے جیسے اللہ کے نبی نے پڑھا، لیکن تم لوگ ویسے نماز پڑھتے ہو جیسے حنفیوں نے بھائی وہ نماز پڑھی. اب میری پوری بات سنو. غوث اعظم شیخ عبد القادر. ہلو کیا ہوا، بھاگ گئے کیا؟ غوث اعظم کا دھوبی. ارے بھاگ گئے کیا بھیا؟ دانش بھائی. ہاں اچھا بھائی دانش بھائی، ابھی دیکھو میں آپ کے اوپر ایک مطلب بھائی وہ اچھا بدعتی سلام پیش کر رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ اچھا بدعتی سلام. کیونکہ آپ کو دیکھیے میں نے آپ کو پہلے سلام کیا تو آپ نے کہا کہ میں کافروں کے سلام کا جواب نہیں دیتا ہوں، تو میں اب آپ کو بدعتی سلام آپ کو کرتا ہوں. دانش بھائی سلام علیکہ، دانش تنی سلام علیکہ، دانش بدعتی سلام علیکہ، بریلوی بدعتی سلام علیکہ، دانش سنی سلام علیکہ، جاہل بریلوی سلام علیکہ.